मोहब्बत की इंतहा, फिर शादी, फिर संगीन बेजारी और दूरियों का खौलता हुआ समंदर। क्या आज के दौर में शादी एक फ्लॉप शो है? अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपके साथ साइकोलॉजिस्ट किरण आकिब। आज की वीडियो में हम बात करेंगे सोशल मीडिया के नेगेटिव इन्फ्लुएंस के बारे में, जिसकी वजह से पाकिस्तान में तलाक का रेशो बहुत ज्यादा बढ़ता जा रहा है। उस नेगेटिव इन्फ्लुएंस के बारे में हम बात करेंगे, उसकी वजूहात के बारे में बात करेंगे। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड हिट द बेल आइकन फॉर मोर इन्फॉर्मेशन। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। लोगों की नजर में तलाक अब कोई बुरी बात रही ही नहीं। लिबास की तरह लोग अब एक के बाद एक पार्टनर चेंज करते हैं, जो कि एक संगीन सूरत हाल है। अब आप देखें कि माशरा किस तबाही की तरफ जा रहा है हमारा। लेकिन तलाक की तो बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं, कोई भी वजह हो सकती है। हर कपल में एक डिफरेंट, एक नई वजह हमें देखने को मिलती है। लेकिन जो चीज आजकल बहुत ज्यादा ट्रेंड में है, जिस चीज को बहुत ज्यादा फॉलो किया जा रहा है और जिसकी वजह से जो बहुत ज्यादा तलाक का रेशो पाकिस्तान में बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है आजकल, वो है सोशल मीडिया इन्फ्लुएंस। ठीक है, सोशल मीडिया का नेगेटिव इन्फ्लुएंस, उन सोशल मीडिया कपल्स को देख देख कर जो लोग अपनी शादियों पर बेजा खर्च कर रहे हैं और फिर उन्हीं की देखा देखी जो शादी की और थोड़े ही दिनों बाद डिवोर्स हो गई, उसी चीज को देख देख कर आम आवाम में भी जो है ये कॉन्सेप्ट जो है वो बहुत नॉर्मल समझा जाने लग गया है कि तलाक एक बुरी चीज है ही नहीं, एक आम चीज है। और बिना बात तलाक होना ये एक आम बात बन चुकी है। जैसे कि आप लोगों ने भी ये न्यूज देखी होगी कि शोएब मलिक और सना जावेद की जो शादी हुई है, अभी पिछले ही दिनों सना जावेद की शादी हुई और कुछ ही टाइम में वहां से डाइवोर्स हो गई और फिर शोएब मलिक के साथ उन्होंने शादी कर ली। ठीक है, शोएब मलिक भी पहले से शादीशुदा थे और सानिया मिर्जा की और उनकी फिर डाइवोर्स हुई, यानी शोएब मलिक की ये तीसरी शादी थी। और इसको सोशल मीडिया ने और आम आवाम ने, किसी ने भी इस चीज को जो है वो बुरा नहीं समझा। सब यही बात कर रहे हैं कि शादियां कोई बुरी चीज नहीं है, बहुत अच्छी चीज है, और शोएब मलिक ने अगर तीसरी शादी कर भी लिया तो इसमें कोई बुराई नहीं है। देखिए, बुराई इस तरह से नहीं है। इस्लाम में 4 शादियां जायज हैं और वो जायज इस तरह से हैं कि उन चारों के हुकूक पूरे किए जाएं और अच्छे से रखा जाए। और किसी मजबूरी के तहत अगर हो तो फिर आप डिवोर्स दे सकते हैं। यानी अल्लाह की हलाल करदा चीजों में से जो चीज हलाल और जायज जो चीजें हैं, उनमें से जो चीज सबसे नापसंदीदा है अल्लाह के नजदीक, वो यही है तलाक। ठीक है, पहले तो लोग इसका नाम भी नहीं लिया करते थे और लोग अगर कहीं किसी खानदान में कभी कहीं हो भी जाया करता था इस तरह का कोई जेन्युइन मसला, तो फिर उसको फैसले का नाम दिया जाता था। और आजकल तो बच्चे बच्चे को इस चीज का पता है, इस लफ्ज का पता है तलाक का, और इसकी हकीकत और इसकी संगीनी के बारे में किसी को इल्म नहीं है कि ये कितनी ज्यादा खतरनाक और कितनी बुरी चीज है। यानी अल्लाह के नजदीक ही ये बहुत बुरी चीज है, लेकिन हमारे यहाँ क्या है, इस चीज को बिल्कुल बुरा नहीं समझा जा रहा, ना ही सोशल मीडिया इसको बुरा बता रहा है। बल्कि ये हम जो सोशल मीडिया कपल्स हैं, ये आपस में शादियां करते हैं, बहुत धूमधाम से करते हैं। आम आवाम भी इनको देखकर अपनी शादियों में बहुत ज्यादा जो है ना वो बेजा खर्च करने लग गई है। और फिर क्या होता है, कुछ ही दिनों बाद वो न्यूज आती है कि उनकी शादी हुई जिस कपल की इतने धूमधाम से, अब उनकी डिवोर्स हो गई है और उन्होंने बहुत ही अच्छे तरीके से आपस में जो है वलीदगी इख्तियार कर ली है। अब थोड़े ही दिनों बाद फिर न्यूज आ रही है कि उन दोनों ने मुख्तलिफ जगहों पे मजीद शादियां कर ली आगे। तो ये एक बुरी चीज है जिसका जो है वो आम आवाम के ऊपर बहुत ज्यादा नेगेटिव इन्फ्लुएंस हो रहा है। सोशल मीडिया इन्फ्लुएंस की वजह से लोगों में कमिटमेंट की अब कोई वैल्यू नहीं रही। आम आवाम को भी अब शादी करना और फिर चंद दिन में डाइवोर्स ले लेना एक नॉर्मल सी बात लगने लगी है। और फिर फ्रीडम के नाम पे लोगों के घर खराब हो रहे हैं। खवातीन को वुमेन एम्पावरमेंट के बारे में बताया जा रहा है, वुमेन राइट्स के बारे में बताया जा रहा है, और औरतें जब से एम्पावर हुई हैं ये मसला बहुत ज्यादा बढ़ गया है कि तलाक की रेशो पाकिस्तान में बढ़ती जा रही है पहले की निस्बत। यानी पहले तलाक का लफ्ज इस्तेमाल करना भी बुरा समझा जाता था। अगर कभी किसी खानदान में ऐसा कोई मसला हो भी जाता था तो लोग इसको फैसले का नाम दिया करते थे, यानी इस लफ्ज को बोलना भी एक गुनाह, एक बुरी बात समझी जाती थी। अब आप देखें कि ये मसला जो है वो इतना बढ़ चुका है वुमेन एम्पावरमेंट के नाम पे और वुमेन राइट्स के नाम पे इसको बढ़ा दिया गया है। यानी वो खवातीन जो सच में एब्यूजिव रिलेशनशिप में हैं, ठीक है, जिनके साथ बुरा सलूक हो रहा है घरों में, जिनको जो है वो जिस्मानी तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है या उन्हें जो है वो ह्यूमन राइट्स नहीं दिए जा रहे हैं, उनके लिए तो बहुत ज़्यादा बहुत अच्छी बात है वुमेन राइट्स का पता होना। अल्लाह का एक तोहफा है उनके लिए कि इस चीज़ के बारे में अवेयरनेस दी जा रही है। लेकिन
اس چیز کو وجہ بنا کر، فریڈم کو وجہ بنا کر، امپاورمنٹ کو وجہ بنا کر، اس نالج کو پھیلا کر جو نقصان ہوا ہے وہ یہ ہوا ہے کہ اب چھوٹی چھوٹی بات پر جو ہے نا لوگوں میں برداشت ختم ہو گئی ہے. لوگ بہت زیادہ آرگینگ کرتے ہیں، چاہے وہ آدمی ہو یا چاہے عورت ہو، دونوں ہی یہ خیال کرتے ہیں کہ ہمارے رائٹس ہیں. بہت زیادہ خواتین کو خاص طور پہ جب سے اپنے رائٹس کا پتہ چلا ہے، اب وہ ایک ذرا سے کام کو بھی جو ہے وہ اپنے اوپر زیادتی سمجھتی ہیں. ٹھیک ہے، اگر انہیں کسی چیز سے منع کر دیا جائے یا کسی چیز میں پارٹیسپیٹ کرنے سے انہیں روک دیا جائے، کوئی بھی ذاتی مسئلے مسائل ہو سکتے ہیں، گھر کی کوئی مسائل، کوئی وجہ، کسی کی بیماری، کوئی بھی ریزن ہو سکتا ہے، تو لوگ اس کو اب ظلم کا نام دیتے ہیں کہ ہم پہ ظلم ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، چھوٹی چھوٹی بات پہ آرگوئنگ ہوتی ہے، اور اس آرگوئنگ کی وجہ سے جو ہے نا لوگوں میں جو ہے وہ یہ بات طلاق تک جا پہنچتی ہے. پیشنس ختم ہو گئی ہے، بالکل دونوں طرف سے ختم ہو چکی ہے، چاہے وہ سسرال ہو یا مائکا ہو، دونوں سائڈ پہ جو ہے نا وہ گھر والے بھی انوالو ہو جاتے ہیں اس میٹر میں. پھر آدمی اور عورت دونوں، میاں بیوی بھی جو ہے وہ ان کے اندر سے پیشنس ختم ہو چکی ہے. تو اب جو فریڈم کے نام پہ جو لوگ لباس کی طرح اپنے لائف پارٹنر بدلتے نظر آ رہے ہیں نا، یہ بہت زیادہ سنگین صورتحال ہے، ایک پریشانی ہے، ایک معاشرے کی تباہی ہے. اور پھر آپ دیکھیں کہ سوشل میڈیا کی نیگیٹو انفلوئنس کی وجہ سے لوگوں میں بہت زیادہ نفسیاتی مسائل بھی پیدا ہو جاتے ہیں. جب ہم دیکھتے ہیں سیلیبریٹیز کو دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کی بہت زیادہ دھوم دھام سے شادیوں کو دیکھتے ہیں، تو ہم ان سے کیا ہوتا ہے کہ آپس میں جو لوگوں کے جو لائف پارٹنر ہیں، آپس میں جو عام عوام ہیں، جو عام کپلز ہیں، ان کے درمیان کیا ہوتا ہے کہ فرسٹریشن پیدا ہوتی ہے، انسیٹسفیکشن فرام پارٹنرز پرفارمنس. ٹھیک ہے، ایک دوسرے سے وہ سیٹسفائی نہیں ہوتے ہیں، دیکھ کے ڈراموں میں، فلموں میں ایسی چیزیں، ایسے سین، اینڈ دے سیٹ ان ریئلسٹک پارٹنر امیج. ٹھیک ہے، اینڈ بیوٹی سٹینڈرڈز، ان کا اپنے لائف پارٹنر کو دیکھنا، اس کی خوبصورتی کو، ہر چیز کو وہ ایک بہت ہی زیادہ جو ہے نا وہ بڑھا کے اپنے دماغ میں ایک امیج بنا لیتے ہیں جیسا انہوں نے سوشل میڈیا پہ اسکرین پہ دیکھا ہوتا ہے. یہ سب مسئلے مسائل پھر کیا ہو جاتے ہیں، بعد میں طلاق تک نوبت پہنچ جاتی ہے. انہی مسئلے مسائل کی وجہ سے لوگ آپس میں خوش نہیں رہتے ہیں، اور اس ناخوشی کی وجہ سے، ان لڑائی جھگڑوں کی وجہ سے، ان تمام نفسیاتی مسائل کی وجہ سے یہ بات جو ہے وہ اب بہت کامن ہوتی جا رہی ہے کہ ہر دوسرے گھر میں طلاق ہو رہی ہے. سوشل میڈیا نے یہ نقصان کیا ہے کہ عام عوام کی ایکسپیکٹیشنز اب بہت زیادہ بڑھ گئی ہیں. ہم یہ تو دیکھتے ہیں کہ سیلیبریٹیز کے پارٹنر بہت گڈ لکنگ ہیں، بیوٹیفل ہیں، ٹھیک ہے، اور ان کی جو شادی کی سٹارٹ میں وہ جو پکچرز وہ شیئر کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اپنے آپ کو اور زیادہ ایکسپوز کرنے کے لیے، یہ بتانے کے لیے کہ ہمارے درمیان کتنی محبت ہے، تاکہ لوگ اور زیادہ انہیں پسند کریں. دیکھیں، یہ ان کا کام ہے، انہوں نے یہ چیز دکھانی ہے معاشرے کو. تو ان سے کیا ہے، نقصان یہ ہو رہا ہے کہ لوگ انہی کو دیکھ کر یہ خیال کرنے لگتے ہیں کہ پارٹنر کا امیج ہونا ہی ایسا چاہیے، یعنی اتنا ہی خوبصورت ایک پارٹنر ہونا چاہیے. اور آپ دیکھیں جو سیلیبریٹیز ہیں، انہیں تو لوگوں کے سامنے آنا ہی اچھا ہے، اچھا تیار ہو کر آنا ہے، اچھا ماڈل بن کے آنا ہے. تو آپ اگر اپنے پارٹنر سے بھی ایسی ایکسپیکٹیشنز کریں گے کہ وہ بھی ہر ٹائم ایسا ہی یا ایسی ہی تیار رہے، اتنی ہی ماڈل لگے، ایسی ہی خوبصورت لگے، تو یہ نہیں پاسبل ہو سکتا نا. تو انہی ان ریئلسٹک ایکسپیکٹیشنز کی وجہ سے لوگ یہ خیال کرتے ہیں کہ دیکھیں اتنی خوبصورت جوڑی ہونی چاہیے، اور پھر محبت اتنی زیادہ نظر آتی ہے ان کی پکچرز کو دیکھ کر لوگوں میں. لوگ یہ نہیں خیال کرتے کہ بھئی ان کی جو پیچھے لائف ہے، جو گھر میں جو زندگی ہے، وہ تو مختلف ہوگی نا. وہ تو صرف پکچرز میں آپ کو ایک چیز نظر آ رہی ہے، آپ دیکھیں پکچرز میں تو پرفیکٹ چیزیں نظر آئے گی. سوشل میڈیا اصل میں صرف ایک سراب ہے، ایک فیک ورلڈ ہے. اس کو دیکھ کر لوگ اپنے گھر خراب کر رہے ہیں، یہ جو کہ ایک بہت ہی زیادہ غلط چیز ہے، بہت بری چیز ہے. اس کو سمجھنا چاہیے ہم سب کو. پھر مزید جو شادی اور پھر چند دن میں طلاق کو ایک نارمل چیز بتائی جا رہی ہے سوشل میڈیا پر، یہ ایک بہت بری چیز ہے جو سوشل میڈیا پر ایک بہت. پھر میڈیا جو شادی اور چند دن میں طلاق کو ایک نارمل چیز بتا رہا ہے، اس سے معاشرہ بری طرح تباہی کی طرف جا رہا ہے. یہ ایک بہت ہی زیادہ پریشان کن اور فیصلہ کن سچویشن ہے. ہمیں اس وقت یہ فیصلہ کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم ان چیزوں کو ایکسیپٹ نہ کریں. ٹھیک ہے، ہم اس کے خلاف آواز اٹھائیں، اور میڈیا کو بھی چاہیے، آپ سب مل کر جو ہیں وہ ہم سب کو مل کر اس کے خلاف آواز اٹھانے کی ضرورت ہے کہ یہ چیزیں غلط ہیں. آپ بے شک 4 شادیاں کریں، ٹھیک ہے، 4 شادیاں اسلام میں جائز ہیں، لیکن ایک کے بعد ایک چھوڑ کر طلاق لینا چند دن میں ہی، اکثر لوگ تو عدت تک پوری نہیں کرتے ہیں، ٹھیک ہے، بغیر عدت پوری کیے دوسری شادی کر لینا. پہلی شادی کی اتنی دھوم دھام سے کی، پھر چند ہی دنوں میں دوسری کر لینا اس کو چھوڑ کر، پھر تیسری کر لینا، چوتھی کر لینا. یہ ایک غلط طریقہ کار ہے. اس طرح کی اسلام میں کوئی تعلیمات نہیں ہے کہ آپ 4 شادیاں کریں اور اس طرح چھوڑ کر کریں اور بغیر عدت پوری کیے کریں. تو ہمیں اس کے خلاف آواز اٹھانے کی ضرورت ہے تاکہ ہمارے گھر محفوظ رہ سکیں. آپ کا کیا خیال ہے اس بارے میں؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کریں.
ٹھیک ہے، کامنٹ میں ضرور بتائیں مجھے، تاکہ ہم سب اس کے خلاف جو ہے وہ آواز اٹھا سکیں۔ باقی مزید انفارمیشن کے لیے آپ میرا چینل دیکھتے رہیں، انشاءاللہ تعالی پھر حاضر ہوں گی کسی مزید اچھے ٹاپک کے ساتھ۔ تھینکس۔